بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کا ایک نام چلتے پھرتے پڑھیں، ایک دن کے اندر اندر کروڑ پتی بن جائیں گے. اگر یقین نہ آئے تو آج ہی ضرور آزما لیں، کبھی بھی انشاءاللہ عز و جل ہاتھ خالی نہیں رہیں گے. محترم دوستو، آج آپ کے ساتھ ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت ہی پیارا نام، ویسے تو بہت سارے نام ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے، سارے ہی پیارے ہیں، لیکن کچھ نام ایسے ہوتے ہیں حاجتوں کے لیے ہوتے ہیں، اور کچھ نام ایسے ہوتے ہیں جو رزق کے لیے ہوتے ہیں، کچھ پریشانیوں کے لیے وظائف ہوتے ہیں. آج آپ کے ساتھ جو نام شیئر کرنے والا ہوں، اگر آپ اس کو پڑھتے رہیں گے، چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، ایوری ٹائم پڑھتے رہیں گے، تو انشاءاللہ عز و جل آپ کے ہاتھ دولت سے خالی نہیں رہیں گے. میں اپنے بھائیوں کو دیکھتا ہوں، اپنی بہنوں کو دیکھتا ہوں، کمنٹس کرتے ہیں، بہت سارے لوگ پریشان ہیں، جس کی وجہ سے ہر دوسرا بندہ ہی کمنٹس میں میسیجز کر رہے ہوتے ہیں. تو محترم دوستو، اگر آپ پریشان ہیں رزق کی وجہ سے، پریشانیوں کی وجہ سے آپ پریشان ہیں، بیماریوں کی وجہ سے آپ پریشان ہیں، رشتوں کی وجہ سے آپ پریشان ہیں، آپ کا کاروبار نہیں چل رہا، تو میں اپنے بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ جو وظیفہ میں آج آپ کو بتانے جا رہا ہوں، آپ نے اس کو بتائے گئے طریقے کے مطابق پڑھ لینا ہے. محترم دوستو، آپ نے دیکھا مہنگائی کا یہ وقت ہے، ہر بندہ ہی پریشان نظر آتا ہے، پریشانیاں ہر ہی بندے کے ساتھ ہیں. یہ نہیں ہے کہ کوئی بندہ سکون میں ہے، ہر دوسرا بندہ ہی پریشان ہے، چاہے امیر ہے چاہے غریب ہے. تو محترم دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم نے جھکنا بھی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جھک کر توبہ اور استغفار بھی کرنی ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے گڑ گڑا کر معافی بھی مانگنی ہے، اور اپنے رزق کا سوال بھی کرنا ہے. وظائف ہم کرتے ہیں، بہت زیادہ وظائف کرتے ہیں. میں دیکھتا رہتا ہوں کہ ہمارے بھائی اور بہنیں اس سے وظیفہ سن کر بھی کرنا شروع کر دیا، اس سے بھی وظیفہ سن کر کرنا شروع کر دیا، اس سے بھی سن کر کرنا شروع کر دیا. تو اس طرح بہت سارے وظائف کو ہم سن کر اکٹھا ہی کرنا شروع کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے کام ہونے کے بجائے ہمارے بگڑ جاتے ہیں. ہمیں جو کچھ ملنا تھا وہ ہمیں نہیں ملتا، اور یہ عمل جو ہم کر رہے ہوتے ہیں یہ ہمارے ساتھ الٹ ہو جاتا ہے. تو محترم دوستو، آپ نے ایک راستے کو پکڑنا ہے، ایک عمل پکڑنا ہے، اس کے اوپر مضبوطی کے ساتھ عمل کرنا ہے، اور پھر جو وظائف ہم کر رہے ہوتے ہیں، یہ گزارش کروں گا کہ آپ نے یقین کامل کے ساتھ کرنے ہیں، پورے بھروسے کے ساتھ کرنے ہیں. جب یقین ہوگا پھر دیکھیے گا، آپ کو روزی بھی ملے گی، آپ کی پریشانیاں بھی ختم ہو جائیں گی، اور آپ جس مقصد کے لیے پڑھیں گے، جس حاجت کے لیے پڑھیں گے، اس میں آپ کو کامیابی بھی ملے گی. حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بندے کے گمان کے مطابق معاملہ فرماتا ہے. تو ہمیں اپنا گمان بھی ٹھیک کرنا ہوگا، اپنا خیالات جو ہیں وہ بھی ٹھیک کرنے ہوں گے، تاکہ ہمارا جو عمل ہے اس میں آسانی ہو، جو ہم وظیفہ کر رہے ہیں اس میں ہمارے لیے آسانی ہو. محترم دوستو اور میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ سے یہ مدنی التجا کروں گا، آپ سے گزارش کروں گا، اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کر کے اپنے عمل کو مضبوطی کے ساتھ شروع کر دیں، اور پھر اس کے اوپر عمل بھی کرتے رہیں، اور اس کی جو شرائط ہیں اس کو بھی اپنائیں، پھر دیکھیے گا اللہ تبارک و تعالی کرم فرمائے گا، اور آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہوں گے، آپ کی حاجتیں پوری ہو جائیں گی. تو محترم دوستو، یہ چھوٹا سا عمل ہے، اتنا بڑا، اتنا لمبا عمل نہیں ہے جو آپ کر نہیں سکیں گے اور آپ کے لیے پریشانی بنے گی. بعض اوقات کچھ عمل ایسے ہوتے ہیں جو باوضو کرنے ہوتے ہیں، اور کچھ ایسے اعمال ہوتے ہیں جو وضو کے بغیر بھی اگر کر لیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا.
تو محترم دوستو، آپ نے پوری توجہ کے ساتھ اور اچھے طریقے سے خلوص نیت کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے۔ تو محترم دوستو، بہت سارے بھائی قرض کے لیے بھی شکایات کر رہے ہوتے ہیں، بہت سارے بھائی ایسے ہوتے ہیں کہ جن کی شادیاں بھی نہیں ہو رہی ہوتی اور پریشانیاں اتنی ہوتی ہیں، مجبوریاں اتنی ہوتی ہیں کہ ہم آگے بڑھ ہی نہیں سکتے، زندگی میں ترقی ہی نہیں کر سکتے۔ ہم بہت کچھ سوچتے ہیں، ہماری خواہشات ہوتی ہیں، ہم نے بہت ساری پلاننگ کی ہوتی ہے زندگی میں ہمارا لائف سٹائل چینج ہو جائے، لیکن کچھ بھی نہیں ہو رہا ہوتا۔ تو محترم دوستو، جو عمل میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، آپ نے اس کو مضبوطی سے تھام لینا ہے۔ اور پھر میرے بھائی، بعض اوقات ایسا ہوتا ہے پوری ویڈیو دیکھتے نہیں ہیں اور بس ہم یہ کہہ دیتے ہیں کہ یہ باتیں ساری فضول ہیں اور آخر میں جو ہمارا مقصد ہے وہ ہے۔ اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس کی وضاحت کی جاتی ہے کہ یہ عمل آپ کس کس کے لیے پڑھ سکتے ہیں اور کس کس کے لیے نہیں پڑھ سکتے، اور کیسے یہ عمل آپ کر سکتے ہیں۔ بعض اوقات یہ وظائف کے لیے یہ وضاحت کی جاتی ہے تاکہ اچھے طریقے سے پوری ویڈیو آپ دیکھیں اور اس کے اوپر عمل کریں تاکہ آپ کو فائدہ بھی ہو۔ میرے بہت سارے بھائی اور بہنیں سوال کرتی ہیں، بھائی بھی سوال کرتے ہیں، لیکن پوری ویڈیو نہیں دیکھتے، جس کی وجہ سے بعد میں سوالات پہ سوالات ہو رہے ہوتے ہیں۔ تو میں اپنے دوستوں سے، بہنوں سے، بھائیوں سے گزارش کروں گا کہ پوری ویڈیو شروع سے آخر تک دیکھا کریں۔ تو محترم دوستو، اپنے عمل کی طرف بڑھتے ہیں۔ بہت ہی چھوٹا سا عمل ہے، آپ نے اس کو ہر وقت پڑھنا ہے، چلتے بھی پڑھنا ہے، بیٹھتے ہوئے بھی پڑھنا ہے، اور محترم دوستو اس پر استقامت کے ساتھ عمل کرنا ہے۔ اس میں تسلسل بھی ہونا چاہیے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ دو دن عمل کیا، تین دن عمل کیا، چار دن عمل کیا، جب اثر نہیں ہوتا تو ہم پریشان ہو جاتے ہیں، یہ تو ویسے ہی تھا، ایسے ہی بتا دیا، ہمارا اثر تو ہوا نہیں ہے۔ توجہ سے سنیے گا، آپ جب عمل کرنا شروع کرتے ہیں، یہ نہیں کہ اثر نہیں ہوتا، دوستو اثر ہوتا ہے، لیکن ہم اپنی زندگی میں اگر دیکھیں تو ہم نے کتنے گناہ کیے ہوتے ہیں۔ بعض اوقات ہم دعائیں کرتے ہیں، ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، ہمارے گناہ ختم ہو جاتے ہیں۔ بعض اوقات ایسے بھی ہوتا ہے، اور پھر ہم گناہوں سے پاک ہوں ایسے بھی نہیں ہے۔ ہم نامہ اعمال میں دیکھیں، ہمارے نامہ اعمال گناہوں سے بھرے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو بعض اوقات دعائیں قبول نہیں ہوتی، وہ گناہ معاف ہو رہے ہوتے ہیں، وظائف اثر نہیں کرتے، گناہ معاف ہو رہے ہوتے ہیں۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت ہی مہربانی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کرم فرماتا ہے، اور جس وقت وہ چاہے، جب چاہے اپنے بندے کو نواز دیتا ہے، یہ اس کی رحمت ہے۔ اگر کوئی شخص دعا کرتا ہے فوراً قبول ہو جاتی ہے، اور کوئی شخص ایسا ہے جو دعا کرتا ہے ساری زندگی اس کی دعائیں ہی قبول نہیں ہوتی، تو پھر ہمیں رونا چاہیے، اپنے اوپر رونا چاہیے کہ میں دعا کرتا ہوں قبول کیوں نہیں ہوتی، ہو سکتا ہے میرا رب مجھ سے ناراض ہو۔ تو محترم دوستو، آپ نے اس بات سے گھبرانا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا، وظیفے کو مسلسل کرنا ہے، اور پھر دعا بھی کرنی ہے۔ پھر دیکھیے گا، ہماری جتنی پریشانیاں ہیں، ہماری جتنی ٹینشنیں ہیں، وہ ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی۔ تو محترم دوستو، آئیے آج کا عمل سنتے ہیں۔ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ نے چلتے پھرتے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اس میں مبارک مضبوطی کے ساتھ پکڑ لینا ہے اور اس کو پڑھتے رہنا ہے، اور پھر ہو سکے تو اپنے گھر والوں کو کہیں، اپنی امی کو کہیں، اور اپنی بہنوں کو کہیں، اپنے بھائی کو کہیں، اپنی اولادوں کو کہیں، سارے گھر والے مل کر اس پر عمل کریں۔ پھر دیکھیے گا، آپ کی روزی میں برکت بھی ہوگی، آپ کے ہاتھ بھی خالی نہیں ہوں گے، اور آپ کا رزق بڑھنا بھی شروع ہو جائے گا، آپ کے مسائل ختم ہونا شروع ہو جائیں گے۔ تو محترم میرے بھائیوں اور میری بہنوں، آپ نے سب گھر والوں کو کہنا ہے، کون نہیں چاہتا کہ گھر میں کوئی شخص غریب ہو؟ ہر شخص ہی یہ چاہتا ہے کہ سارے ہی گھر والے امیر ترین بن جائیں اور سب کا لائف سٹائل چینج ہو جائے۔ تو آپ نے ایک اسم کو پڑھتے رہنا ہے، آپ کا وضو ہو یا نہ ہو۔
بے وضو ہوں با وضو ہوں، اس کو پڑھتے رہیں اور اس کو ہمیشہ سے پڑھتے رہیں۔ یہ نہیں کہ آپ نے 10 دن اس کے اوپر عمل کیا اور اگلے دن آپ نے کسی اور وظیفے کو پکڑ لیا۔ آپ نے محترم دوستوں مسلسل اس کو پڑھتے رہنا ہے، مسلسل پڑھتے رہنا ہے، آپ کی پریشانیاں ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی، ساری گھر سے بیماریاں بھی نکلیں گی، اور پھر دیکھیے گا کہ آپ کو سکون ملے گا۔ زندگی میں پیسہ ہے، زندگی میں سب کچھ ہے، گاڑی ہے، بینک بیلنس ہے، لیکن زندگی میں سکون نہ ہو تو بندے کی زندگی کسی کام کی نہیں رہتی۔ تو انشاءاللہ گھر کے اندر سکون بھی پیدا ہوگا، ذہنی ٹینشنیں ساری ختم ہو جائیں گی۔ محترم دوستو، آپ نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ اسم مبارک بہت ہی پیارا ہے، یا حکیم، یا حکیم، اس کو آپ نے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے پڑھتے رہنا ہے، یا حکیم، یا کو تھوڑا سا لمبا بھی کرنا ہے، یا حکیم، اور یہ ہا ہے، نقطے والی خا نہیں ہے، یہ ہا ہے، یا حکیم، یا حکیم۔ اور بعض بھائی ایسے پڑھتے ہیں یا حکیم یا حکیم یا حکیم، آپ نے ایسے بالکل بھی نہیں پڑھنا بلکہ یا حکیم یا حکیم، تو ہر وقت پڑھتے رہیں گے، اور ہر نماز کے بعد آپ نے 80 بار لازمی پڑھنا ہے، تو پھر دیکھیے گا غربت کے دروازے ہمیشہ کے لیے بند ہو جائیں گے، امیری کے دروازے سارے کے سارے، رزق کے دروازے کھل جائیں گے، آپ کی زندگی میں خوشحالی آئے گی، آپ ہمیشہ خوش رہیں گے، اور ٹینشنیں ختم ہو جائیں گی، بیماریاں ختم ہو جائیں گی، انشاءاللہ عز و جل آپ کو سکون ملے گا، گھر کے اندر سارے خوش ہوں گے، اور زندگیاں سب کی خوشحالی سے بھر جائیں گی۔ اور جس مقصد کے لیے اور جس حاجت کے لیے یہ عمل کریں گے اور دعائیں مانگیں گے، آپ کی دعائیں بھی قبول ہوں گی، حاجتیں بھی پوری ہوتی چلی جائیں گی، انشاءاللہ عز و جل۔